बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम अलैकुम। नाजरीन, इस आज की वीडियो में हम आपको हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में बताएंगे, उनकी तबलीग से लेकर कश्ती बनाने तक और फिर अज़ाब इलाही के नाजिल होने तक का मुकम्मल वाक़या। नाजरीन, कुरान मजीद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में बहुत सी आयात में गुफ्तगू करता है और मजमूई तौर पर कुरान की 29 सूरतों में इस अजीम पैगंबर के बारे में गुफ्तगू हुई है। उनका नाम 45 मरतबा कुरान मजीद में आया है। नखीर मुफस्सिरीन ने लिखा है कि आपका नाम अब्दुल गफ़ार, अब्दुल मालिक या अब्दुल आला था और नूह अलैहिस्सलाम का लक़ब इन्हें इसलिए दिया गया कि वो साल हर साल अपने ऊपर या अपनी कौम के ऊपर नूहगिरियाँ करते रहे। आपके वालिद का नाम लमद या अल-अमद था। आपके दादा का नाम परतुशफ़क़ और परदादा का नाम हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम था। अली बिन इब्राहीम ने बासनद हसन इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से रवायत है, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम 300 साल तक अपनी कौम को खुदा की तरफ दावत देते रहे, मगर उनकी कौम ने उनकी दावत कबूल ना की और चाहा कि इन पर नफरीन करें। उस वक्त उन पर तलुए आफ्ताब के करीब आसमान अव्वल के फरिश्तों में से 2000 ग्रोह नाजिल हुए। वो उज़्माए मलाइका में से थे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा कि तुम कौन हो? उन्होंने जवाब दिया कि हम सब आसमान अव्वल के फरिश्ते हैं और आपसे सिफारिश करते हैं कि आप अपनी कौम पर नफरीन ना कीजिए। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, अच्छा, मैं इनको 300 साल तक मोहलत दी। 300 साल मुकम्मल हो गए तो वो आप पर ईमान ना लाए, तो आपने फिर से नफरीन का इरादा किया। फिर से दूसरे आसमान से 2000 ग्रोह फरिश्तों के आए। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा, तुम लोग कौन हो? उन्होंने कहा, हम आसमान दोम से कबाइल मलाइका के 2000 फरिश्ते हैं और हम आपके पास आए हैं इसीलिए कि आपसे इल्तिजा करें कि आप अपनी कौम पर नफरीन ना करें। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, 300 साल और उनको मोहलत दी और फिर जब 300 साल तमाम हुए और वो लोग ईमान ना लाए तो आपने उनके लिए बद्दुआ का इरादा किया। सूरत हूद आयत नंबर 36। और नूह की तरफ वही की गई कि जो लोग ईमान ला चुके हैं उनके अलावा आपकी कौम में से कोई और ईमान नहीं लाएगा, लिहाजा ये लोग आपसे जो कुछ करते हैं आप उनसे रंजीता ना हों। सूरत नूह आयत नंबर 26-27। और नूह ने कहा, ए परवरदिगार, रुए ज़मीन पर बसने वाले कुफ़ार में से एक को भी बाकी ना छोड़। अगर तू इन्हें छोड़ देगा तो यकीनन वो तेरे बंदे को गुमराह करेंगे और ये लोग बदकार और काफर औलाद ही पैदा करेंगे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की इस दुआ के बाद अल्लाह ताला ने उन्हें हुक्म दिया कि खजूर के दरख्त बोएं। आपने दरख्त लगाना शुरू किए। आपकी कौम के लोग आपके पास आकर आपका मजाक उड़ाते। ऐसा बूढ़ा शख्स जिसकी उम्र 900 बरस गुजर चुके हैं और वो खजूर के दरख्त लगा रहा है, फिर आपको पत्थर मारते थे। इसी तरह 50 बरस गुजरे और खजूर के तमाम दरख्त बड़े और मजबूत हो गए। फिर अल्लाह ताला का हुक्म आया कि इन दरख्तों को काटें। आपकी कौम फिर से मजाक करने लगी कि जब खजूर के दरख्त इतने बड़े हो गए तो उस बूढ़े शख्स ने तमाम खजूर काट डाले। उसकी अकल ख़त्म हो गई है और पीरी इस पर गालिब आ गई है। सूरत हूद आयत नंबर 38-39। और वो यानी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम कश्ती बनाने लगे। जब उनकी कौम के सरदारों में से कोई वहाँ से गुज़रता तो उनका मजाक उड़ाता था। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, अगर आज तुम हमारा मजाक उड़ाते हो, कल हम इसी तरह तुम्हारा मजाक उड़ाएंगे जैसे तुम मजाक उड़ाते हो। अनकरीब तुम्हें इल्म हो जाएगा कि किस पर वो अज़ाब आता है जो तुम्हें रुसवा कर देगा और किस पर हमेशा रहने वाला अज़ाब होगा। अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को कश्ती बनाने का हुक्म दिया और जबरील अलैहिस्सलाम को उनकी तालीम पर मामूर फरमाया। गर्ज़ की हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कश्ती बनाना शुरू किया। उसकी लंबाई 1200 हाथ, चौड़ाई 800 हाथ और ऊंचाई 80 हाथ थी। हाथ से मुराद कहनी से लेकर दरमियानी उंगली का आखिरी सिरा होता है और ये तकरीबन आधा मीटर होता है। इसी तरह कश्ती की लंबाई तकरीबन 600 मीटर, चौड़ाई 400 मीटर और ऊंचाई 40 मीटर थी।
نوح علیہ السلام نے عرض کی، یا باری تعالیٰ، کشتی بنانے میں میری کون مدد کرے گا؟ خدا نے وحی فرمائی کہ اپنی قوم کے درمیان اعلان کرو، جو آپ کی مدد کرے گا اس کشتی کی کوئی چیز تراشے گا تو وہ چاندی اور سونا بن جائے گی۔ نوح علیہ السلام نے جب یہ اعلان کیا تو لوگ کشتی بنانے میں آپ کے ساتھ ہو گئے، اور ساتھ ہی ساتھ مذاق بھی کرتے جاتے تھے کہ جنگل میں کشتی بنا رہے ہیں۔ جب خدا نے نوح علیہ السلام کی قوم کو ہلاک کرنے کا ارادہ کیا تو 40 سال پہلے ان کی عورتوں کو بانجھ کر دیا، پھر ان میں سے کوئی اولاد نہیں ہوئی۔ جب نوح علیہ السلام کشتی بنانے سے فارغ ہوئے تو خدا کے حکم سے آپ نے سریانی زبان میں ندا کی، جس کو سن کر تمام چوپائے اور جانور حاضر ہوئے۔ آپ نے ہر حیوان کا جوڑا کشتی میں داخل کیا۔ آپ کی 950 سالہ تبلیغ کے نتیجے میں دنیا کے تمام لوگوں میں سے صرف 80 اشخاص آپ پر ایمان لائے تھے۔ سورۃ ہود آیت نمبر 40۔ یہاں تک کہ جب ہمارا حکم آ گیا اور تنور سے پانی ابلنے لگا تو ہم نے حکم دیا، اے نوح علیہ السلام، ہر جوڑے میں سے 2 کشتی میں سوار کرو، اپنے گھر والوں میں سے بھی سوائے ان کے جن کی بات پہلے ہو چکی ہے، اور ان کو بھی سوار کرو جو ایمان لا چکے ہیں، اگرچہ ان کے ساتھ ایمان لانے والے بہت کم تھے۔ کشتی مسئلے کوفہ میں تیار کی گئی۔ جب وہ دن آیا جب خدا ان کو ہلاک کرنا چاہتا تھا، نوح علیہ السلام کی زوجہ تنور میں جو مسجد کوفہ میں موجود ہے روٹی پکا رہی تھی، اور نوح علیہ السلام کشتی میں وہ جگہ جو جانوروں کے لیے مقرر تھی ان کے لیے چیزیں اکٹھی کر رہے تھے۔ اسی دوران زوجہ نوح علیہ السلام نے آواز دی کہ تنور سے پانی ابل رہا ہے۔ نوح علیہ السلام نے تنور میں مٹی ڈالی اور مہر لگائی تاکہ پانی باہر نہ آئے، پھر تمام جانوروں کو کشتی میں داخل کیا، پھر تنور کے پاس آئے، مہر ہٹائی اور مہر نکال لی۔ آفتاب چھپ گیا کہ قطرہ قطرہ پانی برسے، جیسا کہ حق تعالیٰ فرماتا ہے، سورۃ قمر آیت 11 تا 13۔ پھر ہم نے زوردار بارش سے آسمان کے دہانے کھول دیے اور زمین کو شگافتہ کر کے چشمے جاری کر دیے، اور دونوں پانی اس مقام پر مل گئے جو مقدر ہو چکا تھا، اور تختوں اور کیلوں والی کشتی میں ہم نے نوح علیہ السلام کو سوار کیا۔ اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو وحی کے ذریعے فرمایا، کشتی میں سوار ہو جاؤ اور کشتی کے چلنے اور رکنے کے دوران ذکر و اذکار کرتے رہنا یا بسم اللہ کہتے رہنا۔ کشتی چلنا شروع ہوئی۔ نوح علیہ السلام اپنے کافر بیٹے کو دیکھتے جو پانی میں کھڑا نیچے گھستا جاتا۔ آپ نے فرمایا، بیٹا ہمارے ساتھ کشتی میں سوار ہو جاؤ اور کافروں کے ساتھ مت رہو۔ اس نے سوچا، بلند پہاڑ پر چڑھ جاتا ہوں اور وہاں پر پناہ لیتا ہوں جو اس کو پانی میں ڈوبنے سے محفوظ رکھے گا۔ نوح علیہ السلام نے فرمایا، آج خدا کے عذاب سے بچانے والا کوئی نہیں ہے مگر وہی بچ سکتا ہے جس پر خدا رحم فرمائے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے کہا، پالنے والے، یقیناً میرا بیٹا عہد سے ہے، مگر تیرا وعدہ سچا ہے، تو ہر چیز پر قادر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، تیرا بیٹا عہد سے نہیں ہے، لہذا وہ سوال نہ کرو جس کا تم کو علم نہیں ہے۔ بس وہ خاموش رہے۔ جیسا کہ خدا تعالیٰ نے ان سے فرمایا، ان کے درمیان موج حائل ہو گئی اور قوم نوح غرق ہو گئی۔ کشتی مڑی، یہاں تک پانی اس کو تھپیڑا دیا تو خانہ کعبہ کی طرف پہنچی۔ اس کا طواف کیا، کیونکہ باقی تمام چیزیں خانہ کعبہ کے علاوہ غرق ہو چکی تھی۔ خانہ کعبہ کا بیت العتیق اسی لیے کہتے ہیں کیونکہ وہ تمام چیزوں کے غرق ہونے کے باوجود محفوظ رہا۔ غرض 40 روز تک آسمان سے پانی برستا رہا اور زمین سے چشمے ابلتے رہے۔ کشتی اس قدر بلند ہوئی کہ آسمان سے جا ملی۔ اس وقت نوح علیہ السلام نے ہاتھ بلند کیے اور کہا، یا رحمان آرت گن، یعنی پروردگار احسان فرما۔ اس وقت خدا نے حکم دیا کہ اے زمین پانی کو کھینچ لے، جیسا کہ قرآن میں بیان ہوا ہے، سورۃ ہود آیت نمبر 44۔ یعنی کہا گیا ہے کہ اے زمین اپنے پانی کو جذب کر لے، اور اے آسمان برسنے سے رک جا۔ جو پانی زمین سے باہر آیا تھا زمین نے اسے جذب کر لیا، مگر آسمان کا پانی جذب نہ کیا،
کیونکہ خدا نے اسے اپنا پانی جذب کرنے کا حکم دیا تو آسمان کا پانی زمین کے اوپر ہی ٹھہر گیا۔ آخر کار حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی ایک پہاڑ کے اوپر رک گئی۔ اللہ تعالیٰ نے وحی فرمائی کہ اے نوح علیہ السلام وہیں پر اتر جاؤ، تو اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق حضرت نوح علیہ السلام اور اس کشتی میں جتنے بھی لوگ سوار تھے وہیں پر اتر گئے اور وہیں پر اپنی زندگی بسر کرنے لگے۔ ناظرین، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ مزید ایسے واقعات والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جلد از جلد آپ تک پہنچ سکے۔